नाज़रीन, अभी आपको बराह रास्त लिए चलेंगे। वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात चौधरी फवाद हुसैन तकरीब से खिताब कर रहे हैं। मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ फॉर गिविंग एन अपॉर्चुनिटी टू स्पीक टू दिस ऑगस्ट फोरम। पहली बात तो यह है कि एक्सट्रीमिज़म इज़ सर्टनली एक ऐसा मामला है जिसमें अकेले में ही ये एक पोटेंशल है कि वो पूरी हमारी सोसाइटी को, हमारे निज़ाम को तबाह बर्बाद कर सकता है। और ये एक्सट्रीमिज़म कोई ऐसा फिनोमेना नहीं है कि जिसमें हम ये कहें कि ये हुआ नहीं है। हमने दुनिया को अपने सामने, अपनी आंखों के सामने तबाह होते देखा है एक्सट्रीमिज़म के हाथों, और यही कुछ पाकिस्तान में भी एक बहुत बड़े ख़तरे से हम नबर्द आज़मा है। और शिद्दत पसंदी जो है वो, अगर आप मुझे कहें कि पहला, दूसरा, तीसरा पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला क्या होगा और सबसे बड़ा पोटेंशियल क्या है, पाकिस्तान को सबसे बड़ा थ्रेट क्या है, हमें हिंदुस्तान से कोई पोटेंशियल थ्रेट नहीं है। हमारी दुनिया की छठी बड़ी फ़ौज है, हमारी पास हम एटमी ताकत हैं और हिंदुस्तान हमारा मुकाबला नहीं कर सकता। हमें अमेरिका से कोई ख़तरा नहीं है, हमें यूरोप से कोई ख़तरा नहीं है। हमें अगर सबसे बड़ा ख़तरा है तो वो अपने आप से है। जो डेंजर विद इन है वो जो बाहर का ख़तरा है उससे बहुत बड़ा है। और ये जो यहाँ पे जो सोसाइटी हमने एक डेवलप की है, इसको डेवलप करने में भी हमने बड़ी मुद्दत लगाई है। ये तो नहीं कि एक दो दिन में ये डेवलप हो गई। जब पाकिस्तान का क़याम अमल में आया था तो ये जो धरती जहाँ पे, जिसे हम पाकिस्तान कहते हैं, ये तो सूफियों की सरज़मीन थी, ये तो दरगाहों का मस्कन था, एक दूसरे को मान के चलने वाले लोग थे। और अगर आप 300 साल पहले का पंजाब देखें या खैबर पख्तूनख्वा या इलाके ये देखें तो यहाँ पर तो उस तरह की जो मजहबी शिद्दत पसंदी थी, ये तो उन ज़्यादा इलाकों में थी जो हिंदुस्तान में रह गए। हमारी तरफ के जो इलाके थे उनमें तो इस तरह की मजहबी शिद्दत पसंदी जो थी वो कभी थी ही नहीं। लेकिन बदकिस्मती से हमने मुख्तलिफ़ सियासी वजूहात की बिना पर और फिर ख़ारजी वजूहात की बिना के ऊपर हमने ये फ़ैसला किया कि हम एक ऐसा एलिमेंट हमने क्रिएट किया कि जिसके नतीजे में पाकिस्तान एक बहुत ही बड़े ख़तरे से आज दो चार है। बहुत सारे लोग ये समझ रहे हैं कि हम इसमें हमारे जो इस वक्त जो रेमिडियल स्टेप्स हैं वो बिल्कुल नाकाफ़ी हैं। और सच्ची बात तो यह है कि ना तो हुकूमत और ना ही रियासत एक्सट्रीमिज़म से लड़ने के लिए उतनी तैयार है जितनी होनी चाहिए। अभी हमने TLP के केस में भी हमने देखा है कि किस तरह से रियासत को पीछे हटना पड़ा, और ये उस बॉम्बशेल की निशानदही करता है जो टिक टिक करके बज रहा है। और यहाँ पे ये भी मैं आपको बता दूँ कि हमारे यहाँ एक्सट्रीमिज़म की बड़ी वजह मदारस हरगिज़ नहीं है। हमारे यहाँ एक्सट्रीमिज़म की सबसे बड़ी वजह हमारे स्कूल हैं और हमारे कॉलेजेस, जहाँ पे एक बाकायदा मंसूबे के तहत 80 की दहाई में और 90 की दहाई में ऐसे उसातिज़ा भर्ती किए गए हैं जो बुनियादी तौर के ऊपर आपको एक्सट्रीमिज़म की तालीम दे रहे हैं। इस वक्त तमाम बड़े जो वाक़यात हुए हमारे यहाँ वो मदारस के स्टूडेंट्स ने नहीं किए, वो ऑर्डिनरी स्कूलों से पढ़े हुए लोगों ने किए, क्योंकि उनके दिमाग ही आपने बंद कर दिए। अगर आप एक इस तरह की सोसाइटी तश्कील देंगे जिसमें दूसरा नुक्ता नज़र जो है वो पहले ही मिनट में कुफर डिक्लेयर हो जाए, दूसरा नुक्ता नज़र जो है उसको फौरी तौर के ऊपर जहन्नुम की बशारत हो जानी है, तो आप दूसरा नुक्ता नज़र कैसे जो है उस सोसाइटी के सामने रख सकते हैं। लिहाजा मैं ये समझता हूँ कि ये जो हमारी लंबी लड़ाई है और एक हमारी जो शॉर्ट टर्म में लड़ाई है। देखिए नैरेटिव, ये जो सॉफ्ट आपने लिखा है कि सॉफ्ट जो चेंजेस पर्सपेक्टिव की, इसके लिए तो एक माहौल चाहिए। अगर आप माहौल ही नहीं दे सकेंगे, अगर रियासत आम आदमी की ज़िंदगी की हिफाजत ही नहीं कर सकती, दूसरा नुक्ता नज़र आपके सामने आ ही नहीं सकता, तो सॉफ्ट चेंज कैसे हो सकते हैं। रियासत जब तक अपने रिट इन्फोर्स नहीं करे, जब तक लोगों की ज़िंदगियों का हिफाजत ना कर सके। मौलाना हसन जान साहब जैसे बड़े आलिम को शहीद कर दिया गया सिर्फ ये फतवा देने के ऊपर कि खुदकश हमले जो हैं वो इस्लाम में जायज़ नहीं है। इसी तरीके से और बड़े बड़े स्कॉलर जो हैं वो पाकिस्तान के अंदर कदम ही नहीं रख सकते। जावेद गामदी साहब पाकिस्तान को छोड़ के अमेरिका बैठे हुए।
اسی طریقے سے اور جو بڑے عالم ہیں، جو بڑے یہاں پہ بھی اسلامی نظریاتی کونسل میں جب واقعات ہوتے ہیں اور میں ان کو کہتا ہوں کہ برائے مہربانی دوسرا نقطہ نظر تو سامنے رکھیے، وہ کہتے ہیں کہ تم نے ہمیں مروانا ہے. تو جب دوسرا نقطہ نظر سامنے ہی نہیں آ سکتا تو سافٹ چینج کیسے آئے گی؟ جو تمام ہمارے علماء ہیں، جو صحیح جید لوگ ہیں، وہ ڈرتے ہیں، وہ بولتے ہی نہیں ہیں. اور ہمیں اس بارے میں کسی کو کیا، جو بھی شخص تھوڑا سا اسلام کو سمجھتا ہے، جو بھی شخص تھوڑا سا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے واقف ہے، وہ کیسے شدت پسندی اختیار کر سکتا ہے؟ ہاں، اسلام نے تو جو تمام تر جو تبلیغ کی ہے، جو تمام تر پریچنگ کی ہے، وہ توازن کے اوپر مبنی ہے. اور اسلام تو کہتا ہے جب آپ توازن سے باہر ہو جائیں تو وہ آپ کی جو زندگی ہے وہی توازن سے باہر ہو جائے گی. سو جو تعلیمات رسول اللہ، مسئلہ اسلام کی تعلیمات کا نہیں ہے، مسئلہ کسی بھی مذہب کی تعلیمات کا نہیں ہوتا، مسئلہ ان تعلیمات کو تشریح کرنے والوں کا ہوتا ہے. اور جو تشریح کرنے والے ہیں وہ فیصلہ کرتے ہیں کہ اس مذہب کی تعبیر کیا ہوگی، اس فلسفے کی تعبیر کیا ہوگی، اس وقت کی اس لفظ کی تعبیر کیا ہوگی. اور دوسری طرف اس میں ایک بہت بڑا جو سمجھیے کہ جو ڈائلما جو ہمیں فیس کرنا پڑا، وہ یہ فیس ہمیں کرنا پڑا کہ جو پولیسنگ کا نظام، جو مقامی لا انفورسمنٹ سسٹم جو کہ برٹشرز نے یہاں پہ ترتیب دیا تھا، ہم نے اس کو بھی تباہ و برباد کر دیا پچھلے کئی دہائیوں میں. اور اس کے بعد ہم نے اس کی ریپلیسمنٹ بھی نہیں دی. جو رورل پولیسنگ میں مثلا اگر آپ دیکھیں تو جو برٹش سسٹم تھا وہ 3 بڑے پلرز کے اوپر قائم تھا، جس میں چوکیدار تھا، نمبردار تھا اور تھانے دار تھا. یہ جو لوکل آپ کی جو ایک ایڈمنسٹریٹو سٹرکچر تھا اس کو ہم نے تباہ و برباد کر دیا. آج نمبردار کو، ایک تو عدالتوں نے ماشاءاللہ ہمیشہ ہی یہاں پہ بڑا اچھا رول ادا کیا ہے، انہوں نے کہا یہ ہیریڈیٹری نہیں ہوگا، اس کے اختیار نہیں ہوں گے، لہٰذا ایک تو وہ جو نمبردار کا انسٹیٹیوشن تھا وہ ختم ہو گیا، اس کی وجہ سے چوکیدار کا انسٹیٹیوشن ختم ہو گیا. اور اب آپ دیکھیے، کبھی پاکستان کی تاریخ کو آپ اٹھا کے دیکھیے، کبھی جو مذاکرات ہیں وہ وزیر اعظم کے ہاؤس کے لیول کے اوپر، وزیر داخلہ کے لیول کے اوپر نہیں ہوتے. یا تھانے دار مذاکرات کیا کرتا تھا. جب آپ نے تھانے دار کا انسٹیٹیوشن ختم کر دیا تو اس کے بعد کے اوپر کی پوری ہیرارکی جو ہے وہ ختم ہو گئی. سو آپ کو جب اب آپ لوگوں کی زندگیوں کو، اسپیشلی وین وی ٹاک آف ایکسٹریمزم، اگر آپ لوگوں کی زندگیوں کو بچا نہیں پائیں گے تو آپ آلٹرنیٹیو اپنا کیسے اس کو جو ہے وہ پوائنٹ آف ویو دے سکیں گے؟ اور آپ لوگوں کی زندگیوں کو تب تک نہیں بچا سکتے جب تک آپ لا انفورس نہیں کرتے. اسٹیٹ should have only one business, and that business is enforcement of law. The state who cannot enforce law, بڑی جلدی اس کی ایگزسٹنس کے اوپر کوسچن مارک آ جائے گا، بیکاز آپ انچ بائی انچ جو ہے وہ خانہ جنگی کی طرف چلتے جائیں گے، بیکاز ریاست کا کنٹرول آپ کے اوپر سے ختم ہوتا جائے گا اور گروپس جو ہیں وہ ایمرج ہو جائیں گے جو آپ کے ریاستی کنٹرول جو ہے اس کو ٹیک اوور کر لیں گے. لہٰذا میری جو نقطہ نظر ہے وہ بالکل واضح ہے. یہ جو ایکسٹریمزم کا جو نیریٹو ہے یہ تو سوسائٹی نے خود ٹھیک کرنا ہے. مختلف پوائنٹ آف ویوز ہیں، مختلف پوائنٹ آف ویوز ہوتے ہیں، ایکسٹریم پوائنٹ آف ویوز بھی ہوتے ہیں. سوسائٹیز میں کوئی پرابلم نہیں ہے ایکسٹریم پوائنٹ آف ویو رکھنے میں. ایک شخص کہتا ہے کہ اپنا ہمیں فلانے ملک کے ساتھ جنگ کر لینی چاہیے، یہ اس کا پوائنٹ آف ویو ہے، اس کو آپ نہیں روک سکتے. لیکن اس کو یہ اجازت نہیں دی جا سکتی کہ وہ بندوقیں لے کے، کلاشن کوفیں لے کے حکومت کے اوپر چڑھ پڑے کہ نہیں اگر آپ جنگ نہیں کرتے تو میں آپ سے جنگ کروں گا. یہ جو فرق ہے نقطہ نظر رکھنے میں اور نقطہ نظر انفورس کرنے میں، یہ 2 مختلف چیزیں ہیں. نقطہ نظر کیا ہونا چاہیے یہ فیصلہ سوسائٹی نے کرنا ہے. سوسائٹی کے اندر ڈیفرنٹ ویوز ہوں گے، ایک ویو دوسرا ہوگا، ایک ویو کوئی ہوگا، وہ سوسائٹی ڈیبیٹ کرے گی. ریاست کا صرف ایک ہی کام ہے کہ وہ انشور کرے کہ رائٹ آف وائلنس جو ہے وہ کسی ایک سوچ کے پاس نہیں جائے گا، ایک گروپ کے پاس نہیں جائے گا، تاکہ ڈائیورسٹی آف ویوز رہے ایک سوسائٹی کے اندر. اور ڈائیورسٹی آف ویوز ہوگی تو ایکسٹریمزم جو ہے وہ نہیں ہوگا، کیونکہ آپ کو آپ کا نقطہ نظر بھی آئے گا، دوسرے کا نقطہ نظر بھی آئے گا، تیسرے کا بھی آئے گا، چوتھے کا بھی آئے گا، اور یو ول بی ایٹ لبرٹی کہ آپ کس نقطہ نظر سے اتفاق کرتے ہیں، کس نقطہ نظر سے اتفاق نہیں کرتے ہیں. لیکن اگر ریاست کمزور ہو جائے
اور وائلنٹ گروپس تگڑے ہو جائیں اور وہ کہیں کہ نہیں آپ ہمارے نقطہ نظر کے علاوہ کوئی اور نقطہ نظر کہہ ہی نہیں سکتے، ہیئر لائز دا پرابلم. اور جب تک ہم انفورسمنٹ آف لا کو یقینی نہیں بنائیں گے، جب تک آپ رٹ آف دا اسٹیٹ کو اسٹیبلش نہیں کریں گے، ایکسٹریمزم کا کوئی سافٹ چینج آنے کا کوئی چانس نہیں. لہٰذا اس کے اوپر میری نظر میں جو اس وقت اگر آپ سافٹ چاہتے ہیں تو بہرحال آپ کو ہارڈ ہونا پڑے. بہت شکریہ.